सुनो कहानी, जल्दी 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 सुनो कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुनो कहानी। जी हाँ, सुनो कहानी आप प्रोग्राम देख रहे हैं और हर मर्तबा आपको कहानी के अंदर कुछ न कुछ नया और इंटरेस्टिंग सीखने को मिलता है। आज भी इंशाल्लाह कहानी सुनेंगे और आज की कहानी एक नेक शख्स के बारे में होने वाली है। किसके बारे में होने वाली है? नेक शख्स के बारे में कहानी होने वाली है। और वो जो नेक शख्स थे ना, वो बहुत बड़े आलिम भी थे और इसके साथ साथ वो बहुत ज़्यादा इबादत भी करते थे। क्या करते थे? बहुत ज़्यादा इबादत भी क्या करते थे। और उनकी ये पूरी रूटीन थी। ये नहीं कि वो एक दिन इबादत करते थे या 2 दिन इबादत की उन्होंने फिर छोड़ दिया, नहीं। ये उनकी रूटीन थी कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी, अपना लाइफस्टाइल ऐसे ही बनाया हुआ था कि वो खूब पढ़ते भी, पढ़ाते भी, इल्म भी फैलाते, बहुत बड़े आलिम भी थे और अल्लाह पाक की बहुत सारी इबादत भी क्या करते थे। अब ये थे कौन? इतने नेक शख्स, इतने बड़े आलिम और इबादत गुजार भी। ये कौन थे? ये आपको पता चलेगा कहानी। कहाँ पता चलेगा? कहानी में। फिर तवज्जो से कहानी सुनेंगे, बिल्कुल तवज्जो से कहानी सुननी है। उनका नाम भी याद रखना है, मैं उनका नाम बताऊंगा आपको। फिर आपने तैयार रहना है कि लास्ट में मैं, हो सकता है बीच में पूछ लूँ, हो सकता है लास्ट में पूछ लूँ। तो क्या नाम है, नाम पर आपने तवज्जो देनी है। अगर जिसको नाम याद हुआ, इसका मतलब ये है कि वो कहानी तवज्जो से सुन रहे थे। ठीक है भी, याद रखेंगे। चले, कहानी सुनने से पहले आपको पता है हम दुरूद शरीफ की फजीलत सुनते हैं। पता है कौन सी फजीलत? दुरूद शरीफ। आज की दुरूद शरीफ की फजीलत ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के बाद हम्दो सना और दुरूद शरीफ पढ़ने वाले के बारे में फरमाया, दुआ मांग कबूल की जाएगी, सवाल कर दिया जाएगा। अब मैं इसको और आसान करता हूँ, यानी इसका मतलब ये है कि आप नमाज पढ़ने के बाद जब अल्लाह पाक से दुआ मांगते हैं ना, और आप चाहते हैं मेरी दुआ कबूल हो जाए, मेरी दुआ क्या हो जाए? कबूल। या अल्लाह पाक मेरी अम्मी के साथ, मेरे बाबा के साथ, मेरे भाइयों के साथ हज करा दे, है ना, खाना काबा दिखा दे, मीठा मीठा रोज़ा दिखा दे, दुआ मांगते हैं ना। और आप चाहते हैं कि मेरी दुआ कबूल हो जाए। क्या हो जाए? कबूल। तो फिर आपने क्या करना होगा? अल्लाह पाक की तारीफ बयान करनी है, यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहना है। कितना आसान है। और दुरूद शरीफ पढ़ना है, तो क्या होगा? आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। क्या हो जाएगी? आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। और जो आप सवाल करेंगे ना, अल्लाह पाक से मांगेंगे, अल्लाह पाक वो आपको अता फरमाएगा। अल्लाह पाक आपको वो अता फरमाएगा। तो फिर नियत कर लें कि इंशाअल्लाह हम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ दुरूद शरीफ नमाज के बाद भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी तो बच्चों, आज जो कहानी हम सुनने वाले हैं वो जिन वली के बारे में है। मैंने बताया था ना, बहुत नेक थे, आलिम भी थे। तो उनका नाम है मुकम्मल नौमान बिन साबित। क्या नाम है? नौमान बिन साबित। उनके बारे में अब ये जो नाम है ना, ये सिर्फ नाम इनका नौमान बिन साबित तो है, लेकिन इनके नाम से पहले लगता है इमाम आज़म। क्या लगता है? इमाम आज़म। जैसे कोई होता है ना जिन्होंने बहुत सारा पढ़ा हुआ होता है, जिनके पास आप जाते हैं, डॉक्टर साहब मुझे बुखार हो गया, मुझे सही कर दें, डॉक्टर साहब मुझे खांसी हो रही है, तो उनका भी नाम होता है, लेकिन उनके नाम से पहले क्या लगता है? डॉक्टर। क्या लगता है? डॉक्टर। इसी तरह जो जहाज उड़ाते हैं, उनका भी अपना स्पेसिफिक नाम होता है, लेकिन उनके नाम से पहले क्या लगता है? पायलट, है ना। तो डॉक्टर, पायलट, टीचर। तो जो नौमान बिन साबित है ना, ये बहुत बड़े आलिम हैं। कौन है ये? बहुत बड़े आलिम, इस्लामिक स्कॉलर हैं ये, बहुत बड़े। इसीलिए इनके नाम से पहले लगता है इमाम आज़म। क्या लगता है? इमाम आज़म। अब मैं कहूँगा इमाम आज़म, परेशानी तो नहीं होगी। अब आप समझ गए इमाम आज़म क्यों कहते हैं? हाँ, बहुत बड़े आलिम है ये। तो ये कहानी इमाम आज़म अबू हनीफा
نعمان بن ثابت، نام ہے ان کا نعمان بن ثابت کے بارے میں. تو یہ اپنی مسجد میں ہوتے تھے اور وہاں پر یہ لوگوں کو، بڑوں کو، مسلمانوں کو یہ علم دین سکھاتے تھے. کون سا علم سکھاتے تھے؟ دین کا علم، اسلامی باتیں جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں، اللہ پاک نے ارشاد فرمائی ہیں، قرآن پاک کی جو باتیں وہ لوگوں کو سکھاتے تھے. تو حضرت مسعر یہ ایک دن مسجد میں گئے ان کی، انہوں نے دیکھا کہ امام اعظم صبح صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اچھے سے کپڑے پہن کر آئے اور آپ نے لوگوں کو پڑھانا شروع کر دیا. اہلی کیا کرنا شروع کر دیا؟ پڑھانا شروع کر دیا. اور عشاء تک پڑھاتے ہیں. کب تک پڑھاتے رہے؟ عشاء کی نماز تک. دیکھیں فجر، پھر ظہر، پھر عصر، پھر مغرب اور پھر عشاء. اتنا لمبا ٹائم پیریڈ. ہم تو زور میں تھک جاتے ہیں، اسکول جاتے ہیں تھک جاتے ہیں نا، لیکن دیکھیں ان کو کتنی محبت تھی دین سے، علم دین پھیلانے سے، لوگوں کو سکھانے سے محبت تھی نا ان کو. تو وہ عشاء تک پڑھاتے اور کوئی ایکسٹرا بریک بھی نہیں لیتے تھے. صرف جو ضروری بریک ہے نا، جیسے نماز کا بریک، جب آپ کوئی کام کر رہے ہوں اور جیسی نماز کا ٹائم ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ کام کرنا چاہیے یا کام چھوڑ کے نماز پڑھنی چاہیے؟ نماز پڑھنی چاہیے، کیونکہ نماز فرض ہے. نماز کیا ہے؟ فرض ہے. نماز پڑھنی چاہیے. تو وہ نماز کا بریک لیتے. اسی طرح وہ ظہر سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے سونے کا بریک لیتے. ظہر سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے کون سا بریک لیتے؟ سونے کے لیے، ریسٹ کرنے کے لیے، آرام کرنے کے لیے آپ بریک لیتے. اچھا وہ ظہر سے پہلے یہ بریک کیوں لیتے تھے؟ وہ میں آپ کو بتاؤں گا نا، آپ حیران ہو جائیں گے. آپ کہیں گے اللہ اتنے نیک شخص اور اللہ پاک کی اتنی زیادہ عبادت کرنے والے. تو پورے دن کی جو روٹین ہے وہ تو میں نے بتا دی کہ وہ لوگوں کو کیا سکھاتے تھے؟ وہ سکھاتے تھے علم دین، اسلامک ایجوکیشن. کیا؟ اسلامک ایجوکیشن. یس، اسلامک ایجوکیشن، علم دین سکھاتے تھے. اب عشاء ہو گئی، عشاء کی نماز پڑھ لی. تو وہ جو آئے تھے نا، کون؟ حضرت مسعر، وہ امام اعظم کی مسجد میں آئے تھے. انہوں نے یہ دیکھا تھا، تو انہوں نے یہ دیکھا کہ عشاء کی نماز کے بعد امام اعظم اپنے گھر گئے. سب گھر پہ جاتے ہیں، اپنے گھر پہ جانا چاہیے نا، اور ٹائم پہ جانا چاہیے، ہے نا. گھر والوں کو بتایا کہ میں اسکول سے 1 بجے آ جاؤں گا اور آپ ادھر ادھر چلے گئے تو یہ غلط بات ہے. کوئی اٹھا کے لے گیا تو کیا ہوگا؟ آپ کا نقصان ہو جائے گا. تو گھر پہ ٹائم پہ جانا چاہیے. تو آپ گھر پہ گئے اور گھر پہ جانے کے بعد کچھ دیر بعد آپ نے ایک سمپل ڈریس پہنا. کیسا ڈریس پہنا؟ سمپل. اس کے بعد پرفیوم لگایا، عطر لگائی یعنی خوشبو لگائی، اور خوشبو لگا کے دوبارہ مسجد میں آ گئے. پورا دن مسجد میں علم دین پڑھا رہے تھے، اب رات کو پرفیوم لگا کے ڈریس چینج کر کے آپ دوبارہ مسجد میں آ گئے. جب آپ مسجد میں آئے نا، مسجد میں آنے کے بعد آپ نے نفل نماز پڑھنا شروع کر دی. 5 نمازیں فرض ہیں نا، کون کون سی نام بتائیں گے؟ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. یہ 5 نمازیں یہ فرض ہیں، یہ ہر حال میں ہر مسلمان کو پڑھنی چاہیے، بلکہ پڑھنی ہوگی. اس کے علاوہ جو نماز ہے، ایکسٹرا نماز جو آپ پڑھیں یا نہ پڑھیں، نہیں پڑھیں گے تو گناہ بھی نہیں ملے گا، اور اگر پڑھیں گے تو ثواب ملے گا. نفل نماز. تو امام اعظم ابو حنیفہ مسجد میں واپس آئے، انہوں نے نفل نماز پڑھنا شروع کر دی. اور پتہ ہے کب تک پڑھی؟ نماز پڑھتے رہے یہاں تک کہ فجر ہو گئی. کیا ہو گئی؟ فجر. پوری رات امام اعظم اللہ پاک کی عبادت کرتے رہے، نمازیں پڑھتے رہے، اور نفل نماز آپ پوری رات پڑھتے رہے. اور اسی طرح نفل نماز پڑھتے ہوئے آپ نے پوری رات گزاری. جب فجر کا ٹائم ہوا نا، آپ گھر پہ گئے، دوبارہ کپڑے چینج کیے، اچھے سے کپڑے پہنے، اور آ کر نماز فجر پڑھی. اور اس کے بعد دوبارہ آپ نے کیا کرنا شروع کر دیا؟ پہلے دن کیا کیا تھا انہوں نے؟ فجر کے بعد وہ عشاء تک. مائک میں بتائیں گے، علی بتائیں گے مائک میں. علی علم دین سکھایا تھا. آج بھی انہوں نے علم دین سکھانا شروع کر دیا. اور وہی جو میں نے بتایا نا، کوئی ایکسٹرا بریک نہیں لیا، جو ضروری بریک تھے وہ لیے، اور یہاں تک کہ عشاء ہو گئی آپ علم دین سکھاتے رہے، پڑھاتے رہے، ٹیچ کرتے رہے. جب عشاء کی نماز پڑھ لی نا، تو وہ جو حضرت مسعر آئے تھے نا، ان کا نام ہے مسعر، جو آپ کی مسجد میں آئے تھے،
انہوں نے کہا آج تو امام آدم بہت تھک گئے ہوں گے. کیا ہو گئے ہوں گے؟ بہت تھک گئے ہوں گے. آج تو یہ نماز پڑھنے اللہ کی عبادت کرنے مسجد میں دوبارہ نہیں آئیں گے, آج تو یہ گھر میں رہیں گے. لیکن پتہ ہے کیا ہوا؟ انہوں نے دیکھا کہ امام آدم دوبارہ اچھا سا سمپل ڈریس پہن کے پرفیوم لگا کے دوبارہ مسجد میں آئے اور دوبارہ انہوں نے اللہ پاک کی عبادت کرنا شروع کر دی اور فجر کا ٹائم ہو گیا. اسی طرح وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ تیسرے دن بھی, تھرڈ ڈے اور نائٹ بھی, دن رات بھی آپ کی یہی روٹین رہی. دن میں لوگوں کو ٹیچ کر رہے ہیں, اسلامک جو ایجوکیشن ہے وہ سکھا رہے ہیں, اور رات میں اللہ پاک کی عبادت کر رہے ہیں. وہ کہنے لگے میں تو ان سے بہت متاثر ہوا کہ اتنے اچھے, اتنے نیک شخص, اتنے بڑے عالم ہیں, ان کے پاس اتنا سارا علم ہے اور اتنی محنت کر رہے ہیں, لوگوں کو سکھا رہے ہیں, اویئرنیس دے رہے ہیں, اور کیا ان کے علم میں اضافہ کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی عبادت بھی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا اب تو میں انہی سے پڑھوں گا, اب تو میں انہی سے پڑھوں گا. ہوتا ہے نا ہمیں ٹیچر اچھے لگ جاتے ہیں, تو میں نے بتایا وہ تو بہت بڑے عالم تھے, وہ پڑھاتے تھے. انہوں نے کہا اب میں انہی سے پڑھوں گا. تو وہ وہیں پہ رک گئے, انہوں نے وہیں پہ اسٹے کیا اور امام اعظم ابو حنیفہ کے وہ اسٹوڈنٹ بن گئے اور آپ سے پڑھنا شروع کر دیا. وہ بتاتے ہیں کہ امام اعظم اتنے نیک تھے, علی اتنے نیک تھے کہ امام اعظم ہمیشہ دن میں روزہ رکھتے تھے. روزہ رکھتے تندرست ہو جاتے ہیں. یس ماشاء اللہ. یہ انہوں نے ایک حدیث پاک کی طرف اشارہ کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صوموا تصحوا, روزہ رکھو صحت یاب ہو جاؤ. تو روزہ رکھتے تو تندرست ہو جاتے ہیں. ہاں سال میں کچھ دن ایسے ہوتے ہیں جن میں روزہ رکھنا حرام ہے, تو ان میں تو کوئی بھی مسلمان نہیں رکھتا. اور ایک مہینہ آتا ہے اس پہ روزہ رکھنا فرض ہے. کون سا مہینہ ہوتا ہے وہ جس میں سحری میں اٹھتے ہیں, بڑی رونق ہوتی ہے؟ جی رمضان. جی ہاں رمضان کا مہینہ ہے وہ, اس میں روزہ فرض ہے. اس کے علاوہ نفل آپ جتنا چاہے تو پورے سال رکھیں. تو امام اعظم پورے سال روزہ رکھتے تھے اور بہت تلاوت قرآن کریم بھی کرتے تھے. قرآن پاک پڑھنا چاہیے نا. امام اعظم کا جس جگہ پہ انتقال ہوا تھا نا, جو بھی دنیا میں آتا ہے ایک نہ ایک وقت کیا ہوتا ہے اس کا انتقال ہو جاتا ہے. کسی کے پردادا اور پر نانا یعنی ہمارے نانا کے ابو بابا, ہمارے دادا کے بابا دنیا میں نہیں ہوں گے. کیوں؟ ان کا بھی انتقال ہو گیا. تو سب کو ایک نہ ایک دن دنیا سے جانا ہے. تو امام اعظم ابو حنیفہ کا بھی ایک جگہ پہ انتقال ہوا تھا. تو جس جگہ پہ آپ کا انتقال ہوا تھا نا, وہاں پہ آپ نے 7000 مرتبہ 7000 ٹائم قرآن پاک ختم کیا. کتنی زیادہ ہوا ہے نا, 7000 بار قرآن پاک آپ نے پڑھا تھا وہاں. اتنے نیک تھے آپ. تو وہ بہت خوش ہوئے کہ ایسے نیک شخص, اور ان کے بارے میں نے مزید آپ کو انفارمیشن دی. تو وہ ان کے شاگرد بن گئے اور ان کی نیکی کے بارے میں, ان کی عبادتوں کے بارے میں حضرت مثال نے لوگوں کو بھی بتایا اور کتابوں میں بھی لکھا. اور یہ اسٹوری, یہ کہانی جو کہ ریئل اسٹوری ہے, آج آپ نے بھی سنی. اور اس کہانی سے بہت کچھ آپ نے سیکھا ہوگا. ایک بات پتہ ہے کیا سیکھی ہوگی؟ وہ یہ سیکھی ہوگی کہ علم کے ساتھ ساتھ, نالج کے ساتھ ساتھ, ایجوکیٹڈ ہونے کے ساتھ ساتھ ہمیں اس پر عمل بھی کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ عمل بھی کرنا چاہیے. اب ہمیں پتہ چلے کہ ہمارے امی ابو جو ہیں ان کا احترام کرنا چاہیے, اس کا علم آ گیا نا, ہمیں پتہ چل گیا. لیکن اگر احترام نہیں کریں تو یہ اچھی بات ہے؟ نہیں. ہمیں پتہ ہے 5 نمازیں فرض پڑھنی چاہیے لیکن ہم پڑھے نہیں, یہ اچھی بات ہے؟ نہیں. اچھا قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے, ہمیں پڑھنا بھی آتا ہے قرآن پاک. دعوت اسلامی نے کتنے سارے لوگوں کو قرآن پاک پڑھنا سکھایا ہے نا, آپ بھی سیکھ رہے ہوں گے. اگر آپ قرآن پاک سیکھو اور پڑھے نہیں, یہ اچھی بات ہے؟ نہیں. تو اس کہانی سے ایک بات یہ پتہ چلی کہ آپ نے علم کے ساتھ ساتھ, یعنی جو چیز آپ سیکھ رہے ہیں نا, صرف سیکھے نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ علی اس پہ عمل بھی کرنا. کیا کرنا اس پر؟ ہاں, اپنے پریکٹس میں لانا ہے. جبھی آپ ایک کمپلیٹ مسلمان بنیں گے, ایک مکمل مسلمان بنیں گے, اچھے مسلمان. جی. اور ایک اور بات سیکھنے کو ملی, وہ پتہ ہے کیا؟ پتہ نہیں آپ نے نوٹ کی ہے یا نہیں نوٹ کی. نہیں نوٹ کی تو میں بتا دیتا ہوں جلدی جلدی. وہ یہ کہ جب آپ دین کا علم سیکھتے ہیں نا, جب آپ پڑھتے ہیں یا پڑھاتے ہیں, تو آپ کو اچھی ڈریسنگ کرنی چاہیے. کیسی ڈریسنگ کرنی چاہیے؟ ہاں, یعنی کہ گندے گندے کپڑے پہن لیے, دھبے لگے ہوئے, دھلے ہوئے نہیں ہیں, یا آپ 3 4 5 دنوں سے وہی ڈریس پہنے جا رہے ہیں, دھوئے نہیں.
इमामा गंदा हो रहा है और आप जाके कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दें कि अम्मी मैं मदरसे जा रहा हूँ और मैं मदरसे में जाके पढ़ूंगा, आपके नाखून भी बड़े हुए हैं, दांत भी गंदे हो रहे हैं और आप ऐसे जाके पढ़ना शुरू कर दें, ये अच्छी बात नहीं है। इमाम आदम देखें, जब इनको इल्म दीन पढ़ाना होता तो उसका अलग से ड्रेस पहनते अच्छा सा, और जब अल्लाह पाक की इबादत करनी होती तो उसके लिए भी कैसा ड्रेस पहनते, अलग से अच्छा सा एक सिंपल ड्रेस पहनते। तो अल्लाह पाक की इबादत करनी हो या इल्म दीन सीखना हो, ड्रेस कैसा पहनना चाहिए, अच्छा साफ सुथरा, साफ और सुथरा। अब मैंने बोला था कि आखिर में एक नाम पूछूंगा, जल्दी से नाम बता दें जिनके बारे में कहानी है, इतने नेक शख्स थे, उनका नाम बताया था मैंने, क्या नाम है उनका? इमाम आजम। इमाम आजम, ये तो उनके नाम से पहले आता है ना, अभी पता चलेगा किसको नाम याद है। नहीं याद आ रहा, हसनैन को आया याद? हसनैन को माइक दीजिए, अली हसनैन को माइक दीजिए। इमाम आजम, इमाम आजम, नून से नाम आता है, नून से, हिंट दे दिया। अब्दुल हादी को याद आ गया भाई, इमाम आजम, इमाम आजम, वो तो मैंने अभी बता दिया ना, इमाम आजम का भी बताया था, नाम भूल गया, कोई बात नहीं, नाम याद नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं दोबारा बता देता हूँ। लेकिन जब भी कोई कहानी सुने कोशिश करें कि उसका एक एक पॉइंट, एक एक बात याद रख लें, जहन में बैठ जाए। उनका नाम है नोमान। क्या नाम है? नोमान। और उनके वालिद साहब का क्या नाम है? फादर नेम साबित। साबित पूरा क्या बना? नोमान बिन साबित। की बहुत बड़े इमाम हैं और इनकी वजह से हम हनफी भी कहलाते हैं। वो इंशाल्लाह इसकी डिटेल फिर हम बाद में सुनेंगे। जी तो किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने इंटरेस्टिंग कहानी सुनी और इस कहानी के जरिए हमने इबादत करने के बारे में सुना, इबादत का जज्बा पैदा करने के बारे में सुना, इल्म के साथ साथ इबादत करनी चाहिए इस बारे में सुना। तो अल्लाह करीम हमें खूब खूब अपनी इबादत करने की तौफीक मरहमत फरमाए और दूसरों को भी नेक बनाने की तौफीक अता फरमाए। अपना ख्याल रखिएगा, किड्स मदनी चैनल देखते रहिए। सल्लु अलल हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया, आ गया।